वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है द चिल्ड्रन ऑफ द पुअर बाय ग्वेंडोलिन ब्रूक्स। ग्वेंडोलिन ब्रूक्स की ये पोएम है जिसको हम डिस्कस कर रहे थे। फर्स्ट टू स्टैंजाज जो है वो हम डिस्कस कर चुके थे। उस लेक्चर का लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज इस पोएम का थर्ड स्टैंजा जो है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। उसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन जो है वो हम डिस्कस करेंगे। इस पोएम में हमने डिस्कस किया था कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद का जो है ना वो टाइम पीरियड कैसा था। जब वो वर्ल्ड वॉर 2 जो है वो एंड हो जाती है तो उसके बाद जो मदर्स हैं वो क्वेश्चन करती हैं पेरेंटहुड को, क्योंकि जो चिल्ड्रन हैं उनके फादर्स तो जो है वो रहते नहीं हैं, उनकी जो है वो डेथ हो जाती है वॉर के टाइम पे। तो उसके बाद सारा जो बर्डन है वो मदर्स पे आ जाता है। मदर्स जो है वो उनकी अपब्रिंगिंग करती हैं, उनकी सारी नीड्स को पूरा करती हैं एंड मदर्स जो है वो सफ़र कर रही होती हैं एंड ये चिल्ड्रन भी जो है वो पॉवर्टी में रह रहे होते हैं। सो राइटर ने इस पोएम में यही दिखाने की कोशिश की है कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद या फिर जब भी कोई वॉर होती है तो उसके बाद जो है ना वो बहुत ज़्यादा ह्यूमैनिटी सफ़र करती है। उसमें चिल्ड्रन भी सफ़र करते हैं, पेरेंट्स भी सफ़र करते हैं, मदर्स सफ़र करती हैं, फादर्स जो हैं वो भी सफ़र करते हैं एंड जो चिल्ड्रंस हैं उनकी लाइफ जो है वो बहुत ज़्यादा पॉवर्टी में होती है। ना तो उनकी एजुकेशन कंप्लीट हो पा रही होती है, ना ही उनके एजुकेशन के जितने भी एक्सपेंसेस हैं वो पूरे हो पा रहे होते हैं, ना उनको अच्छी एजुकेशन मिल पा रही होती है वॉर के बाद, क्योंकि इकोनॉमिक कंडीशन जो है वो वैसी नहीं रहती है जो कि वॉर से पहले थी। सो वॉर के बाद जो है वो बहुत सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं, इवन के चिल्ड्रंस को 2 टाइम की जो ब्रेड है वो भी अवेलेबल नहीं होती है। एक तरफ तो इस पोएम में वर्ल्ड वॉर 2 के बाद का टाइम जो है वो डिस्कस किया गया है कि चिल्ड्रन कैसे सफ़र करते हैं, मदर्स कैसे सफ़र करती हैं, फैमिलीज़ जो हैं वो कैसे सफ़र करती हैं। दूसरी तरफ जो राइटर ने इस पोएम में डिस्कस किया है वो ये है, जो कि फर्स्ट स्टैंजा हम डिस्कस भी कर चुके हैं, कि ऐसे कपल्स जिनके चिल्ड्रन नहीं होते हैं उनकी लाइफ जो है वो डिफरेंट होती है एंड पेरेंट्स की लाइफ जो है वो डिफरेंट होती है, क्योंकि उनके चिल्ड्रन होते हैं, उन्हें जो है वो उनके बारे में सोचना पड़ता है, उनके प्रेजेंट के बारे में, उनके फ्यूचर के बारे में एंड इवन कि उनकी डेली की रूटीन के बारे में जो है वो सोचना पड़ता है एंड उनकी अपब्रिंगिंग करनी पड़ती है। एंड जो पेरेंट्स नहीं होते हैं, मीन्स कि जिनके चिल्ड्रन नहीं होते हैं, उनकी लाइफ जो है वो टोटली डिफरेंट होती है। अब जो है वो हम इसका थर्ड स्टैंजा जो है वो स्टार्ट करते हैं। इस सोनेट लाइक पोएम का थर्ड स्टैंजा जो है वो अब हम स्टार्ट करते हैं, इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को डिस्कस करते हैं। स्क्रीन पर जो ब्लू लाइंस हैं वो पोएम का ओरिजिनल टेक्स्ट है एंड जो ब्लैक लाइंस हैं वो ब्लू लाइंस की एक्सप्लेनेशन है। तो जो थर्ड स्टैंजा है उसकी फर्स्ट लाइन है, एंड शैल आई प्राइम माई चिल्ड्रन प्रे टू प्रे। पेरेंट्स जो है वो क्वेश्चन करते हैं इस लाइन में कि क्या हम अपने बच्चों को जो है वो प्रे करना सिखाएं। वॉर के बाद का टाइम जो है ना वो बहुत डिफरेंट टाइम होता है, क्योंकि उस टाइम पे आप अपनी आइडेंटिटी को भी क्वेश्चन कर रहे होते हो, फेथ को, गॉड को, रिलीजन को, चर्चेस को, जो भी इंस्टीट्यूशन होता है आपकी सोसाइटी में, आपके सराउंडिंग्स में, आप उस हर चीज़ को जो है वो क्वेश्चन करते हो वॉर के बाद। तो यहाँ पर पेरेंट्स भी जो है ना वो रिलीजन को क्वेश्चन कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमारा जो रिलीजन है क्या वो इस काबिल है, क्या हमारे रिलीजन में ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं कि हमारी जो चिल्ड्रन है उनकी लाइफ को जो है वो इजी बना देंगे, या फिर हमारे चिल्ड्रन जो है वो सक्सेसफुल हो जाएंगे अपनी लाइफ में। तो क्या हम उन्हें जो है वो प्रे करना सिखाएं, क्या हम उन्हें ये चीज़ सिखाएं कि वो गॉड पर जो है ना वो यकीन रखें, गॉड पर जो है वो फेथ रखें। पोएम की नेक्स्ट लाइन है जिसमें स्पीकर कहती हैं, माइट्स कम इनवेड मोस्ट फ्रूगल वेस्टिब्यूल्स। पेरेंट अगेन जो है वो रिलीजन को क्रिटिसाइज़ करते हैं कि हमारी जो सोसाइटी है, हमारा जो इन्वायरमेंट है, इसमें जो चर्चेज़ हैं वो बहुत रिजिड हैं, इसमें स्ट्रिक्ट रूल्स हैं, चिल्ड्रन जो है ना वो उसको फॉलो नहीं कर पाते हैं एंड अगर चिल्ड्रन जो है वो उनको फॉलो करें तो वो अपनी लाइफ में जो है वो कभी सक्सेसफुल नहीं हो सकते हैं। एंड ये चिल्ड्रन जो है वो माइट्स हैं, वो स्मॉल थिंग्स हैं, लिटिल थिंग्स हैं, उनकी लाइफ जो है ना वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी अगर वो इन रूल्स को फॉलो करें, अगर वो इस रिजिड सिस्टम को फॉलो करें, इन रिजिड चर्चेस को फॉलो करेंगे तो। नेक्स्ट लाइन है, स्पेक्टर्ड विद क्रस्ट ऑफ पेनिटेंट्स रिनोवल्स। स्पीकर अगेन जो है ना वो रिलीजन को क्रिटिसाइज़ करती हैं कि जो हम वैल्यूज़ फॉलो करते हैं, जो प्रैक्टिसेस हैं, ये जो रिलीजियस प्रैक्टिसेस हैं, ये सारी सुपरफिशियल हैं, इसमें जो है ना वो कोई भी फेथ वाला एलिमेंट जो है वो अब नहीं रहा है, हर चीज़ जो है ना वो सुपरफिशियल हो चुकी है। एंड ऑल हिस्टेरिक्स एरोगेंट फॉर अ डे। और ये जो इनके रिलीजियस इमोशंस हैं ना वो बहुत कम टाइम के लिए हैं। मीन्स कि ये जो लोग रिलीजन को फॉलो करते हैं या फिर जो हमारे स्ट्रिक्ट रिलीजियस लोग हैं, इनके जो इमोशंस हैं वो अचानक से आते हैं, सडनली बहुत ज़्यादा आते हैं एंड देन जो है ना वो कुछ टाइम के लिए इनके अंदर ये रिलीजियस इमोशंस रहते हैं और देन जो है वो डिसअपेयर हो जाते हैं।
مینس کہ ان کا فیتھ جو ہے وہ اسٹرانگ نہیں ہے، ان کا فیتھ جو ہے وہ کبھی جو ہے وہ بہت زیادہ زیلس ہو جاتا ہے، کبھی یہ بہت زیادہ ایموشنل ہو جاتے ہیں، اور کبھی یہ ایسے بیہیو کرتے ہیں جیسے کہ یہ ڈیڈ ہیں، ان کے ریلیجن میں جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ نیکسٹ لائن ہے انسٹرکٹ یور سیلف ہیئر از نو ڈیول ٹو پے۔ دین اسپیکر کہتے ہیں کہ یہاں پر ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ چرچز میں جاتے ہیں، ریلیجن کو فالو کرتے ہیں، اینڈ سپرفیشل ریلیجن کو جو ہے وہ فالو کرتے ہیں، تو وہ خود کو جو ہے نا جسٹیفائی کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم جو بھی ایکشن کریں گے اس کا کوئی جو ہے نا وہ کانسیکوینس نہیں ہوگا، ہم کسی کو جو ہے وہ آنسریبل نہیں ہے، تو ہم ایک ڈیول کی طرح بھی جو ہے نا وہ اس ورلڈ میں لائف کو گزار سکتے ہیں۔ نیکسٹ لائن ہے چلڈرن کنفائن یور لائف ان ویلڈ رولس۔ پیرنٹس جو ہے وہ اگین کوشچن کرتے ہیں کہ اگر ہم اپنے چلڈرن کو سکھائیں گے کہ وہ ایسے اسٹرکٹ ریلیجن کو فالو کریں، ایسے چرچز کو فالو کریں جو کہ سپرفیشل ہو چکے ہیں، جو کہ فیک چرچز اب ہو چکے ہیں، جن میں جو ہے وہ اب کوئی فیتھ نام کی چیز نہیں ہے، جو چلڈرن کی جو انڈیویجولیٹی ہے، جو ان کی سیلف ہے، وہ بھی ڈسٹروائے ہو جائے گی، ان کی خود کی جو پرسنل ایک آئیڈینٹی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ اینڈ اگر چلڈرن یہ ریلیجن فالو کریں گے، یہ اسٹرکٹ رولز جو ہیں وہ فالو کریں گے، تو ان کی لائف جو ہے وہ گریوز کی طرح ہو جائے گی، اینڈ چلڈرن کے اندر ہمیں کوئی لائف نظر نہیں آئے گی، ان کا جو ریلیجن ہے، ان کا جو فیتھ ہے وہ لائف لیس ہو جائے گا۔ پوئم کی جو نیکسٹ لائن ہے اس میں ہمیں پیرنٹس کا اگین اسکیپٹسزم نظر آتا ہے، کیونکہ جو پیرنٹس ہیں وہ اپنے فیتھ کو کوسچن کرتے ہیں، گاڈ کو کوسچن کرتے ہیں، کیونکہ وار کے بعد کا جو ٹائم ہے وہ ٹائم ہی ایسا ہے جس میں خود کی آئیڈینٹی کو کوسچن کیا جاتا ہے، اینڈ ایون کہ وار کے ٹائم پر بھی جو ہے نا یہ کوسچن کیا جاتا ہے گاڈ سے کہ گاڈ اگر ہے تو وہ انہیں جو ہے وہ بچانے کے لیے کیوں نہیں آ رہے ہیں، تو ہر کوئی جو ہے نا وہ کمپلیکس میں چلا جاتا ہے، سو ہر کوئی اپنے ریلیجن کو لے کر، فیتھ کو لے کر اینڈ گاڈ کو لے کر جو ہے وہ اسکیپٹیکل ہو جاتا ہے۔ سو اسپیکر جو ہے وہ لائن میں کہتی ہیں لارڈ ول ناٹ ڈسٹورٹ نور لیو دی فرے، کہ ہم پیرنٹ جو ہیں وہ کیا اپنے بچوں کو یہ بات سکھائیں کہ گاڈ جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے، گاڈ انہیں جو ہے وہ کبھی نہیں چھوڑے گا، کیونکہ ہمارا تو خود جو ہے وہ گاڈ کے اوپر اب بلیف جو ہے وہ نہیں رہا ہے۔ behind discouraging of your neat motive I shall wait if you wish، بٹ دین پیرنٹس کہتے ہیں کہ اگر ہمارے چلڈرن جو ہے وہ گاڈ پہ بلیف رکھتے ہیں، ان چرچز پہ بلیف رکھتے ہیں، اور وہ اگر اپنے ریلیجن کو جو ہے وہ لے کر چلنا چاہتے ہیں، اپنے فیتھ کو جو ہے وہ اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں، اپنی اسپریچولیٹی کو وہ کنٹینیو رکھنا چاہتے ہیں، تو ہم اپنے بچوں کے ساتھ ہیں۔ اگر ہمارے بچے جو ہے وہ اس ریلیجن کو فالو کر رہے ہیں تو ہم بھی جو ہے وہ اپنے بچوں کی خاطر گاڈ پہ اگین جو ہے وہ بلیو کرنا شروع کر دیں گے، گاڈ سے جو ہے نا وہ پرے کرنا شروع کر دیں گے، اینڈ ان چرچز میں جو ہے وہ جانا شروع کر دیں گے۔ ریوائز دی ظالم اف ڈیٹ شوڈ فرائٹن یو سیو اپ بلیف اف ڈیٹ شوڈ ٹیئر۔ پیرنٹس جو ہے وہ اپنے چلڈرن کو یہاں پر کہتے ہیں کہ اگر ہمارے چلڈرن جو ہے وہ ریلیجن کو فالو کر رہے ہیں، وہ اپنی اسپریچول جرنی پر ہیں، تو ہم بھی اپنے چلڈرن کی خاطر جو ہے نا وہ گاڈ کو اگین جو ہے وہ ماننا شروع کر دیں گے، ان چرچز میں جانا شروع کر دیں گے، اینڈ ریلیجن کو جو ہے وہ فالو کرنا شروع کر دیں گے، کیونکہ ہم اپنے چلڈرن کو ہرٹ ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتے ہیں۔ اینڈ اس اسٹینزا کی جو لاسٹ ٹو لائنز ہیں اس میں اسپیکر کہتی ہیں ٹرن سنگولرلی کالم ایٹ فور ہیڈ اینڈ ایٹ فنگرز ادروائز، کہ جو پیرنٹس ہیں وہ کالم ہو جاتے ہیں، وہ پیسفل ہو جاتے ہیں، ان کی لائف کے ایکسپیرینسز جو ہیں وہ ایسے ہوتے ہیں، اینڈ جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں، وائز ہوتے ہیں، کیونکہ ان کا ایکسپیرینس جو ہے وہ چلڈرن سے زیادہ ہوتا ہے۔ ہولڈنگ دی بینڈیج ریڈی فار یور آئیز۔ اینڈ لاسٹ لائن میں اسپیکر کہتی ہیں کہ ایز اے پیرنٹ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے نا وہ ایک بینڈیج ہے جو کہ ہم اپنے چلڈرنس کے لیے ہمیشہ اپنے پاس رکھتے ہیں، کہ اگر ہمارے چلڈرن کہیں سے ہرٹ ہوتے ہیں، اگر ان کی جو اسپریچول جرنی ہے وہ اگر ہرٹ ہوتی ہے اور گاڈ پہ ان کا بلیف نہیں رہتا ہے، تو ہمارے پاس ایک بینڈیج ہے جو کہ ہم اپنے چلڈرنس کے فور ہیڈس پر رکھیں گے، ان کے ہارٹ پر رکھیں گے، اینڈ ہمارے جو چلڈرنس ہیں وہ ہیل ہو جائیں گے۔ اینڈ اسی کے ساتھ یہ جو تھرڈ اسٹینزا ہے وہ بھی اینڈ ہو جاتا ہے۔ اس پوئم میں پیرنٹنگ کمپلیکسٹیز کو، فیتھ کو اینڈ انڈیویجولیٹی کو جو ہے نا وہ ڈسکس کیا گیا تھا، کہ جو پیرنٹ ہوڈ کی یہ جو جرنی ہے وہ بہت ڈفرینٹ ہوتی ہے، کمپلیکس ہوتی ہے، اینڈ اگر آپ کا انوائرمنٹ اور اگر آپ کی جو سراؤنڈنگ ہے وہ بہت ڈفرینٹ ہو، وہاں پر پیس نہ ہو، تو پیرنٹ ہوڈ کی یہ جو جرنی ہے وہ اور زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جاتی ہے۔ اینڈ جب آپ خود ایک چیز کو فالو نہ کر رہے ہو تو آپ اپنے چلڈرن کو وہ چیز کیسے سکھا سکتے ہو، یہ بھی ایک بہت ڈیفیکلٹ چیز ہے ایز اے پیرنٹ۔ اینڈ جو لاسٹ اسٹینزا ہے اس میں تو ریلیجن کو کوسچن کیا گیا ہے کہ جیسے ہمارے اسٹرکٹ رولز ہیں، ہمارے جیسے ریجڈ چرچز اب ہو چکے ہیں جہاں پر جو ہے وہ ہر چیز کو ایزیلی فالو نہیں کیا جا سکتا ہے، ایزیلی انڈرسٹینڈ جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا ہے، تو چلڈرن کی جو ہے نا وہ گروتھ کس طرح سے کی جائے کہ ان کی لائف میں جو ہے نا وہ بیلنس لے کر آئیں، کہ وہ اپنی انڈیویجولیٹی کو بھی مینٹین رکھیں
خود کے سیلف ایکسپریشن کو بھی مینٹین رکھیں، خود کی جو ان کی سیلف ہے، جو ان کی انر سیلف ہے، وہ اس کو بھی مینٹین رکھیں، اور اپنی جو ان کی اسپریچول جرنی ہے یا پھر جو ان کا اسپریچول فیتھ ہے وہ اس کو بھی جو ہے نا وہ مینٹین رکھیں۔ تو یہ جو بیلنس ہے یہ بہت ڈیفیکلٹ ہے، سو یہ پیرنٹ ہوڈ کی جو جرنی ہے یہ بہت ڈیفیکلٹ ہے۔ سو یہ ورلڈ وار 2 کے بعد کا ٹائم دکھایا گیا تھا کہ چلڈرن جو ہے وہ سفر کرتے ہیں، ایون کہ پیرنٹس سفر کرتے ہیں، مدر سفر کرتی ہیں، اینڈ پوری ہیومینٹی ہی سفر کرتی ہے۔ تو وار کو جو ہے نا وہ ہمیشہ ہمیں جو ہے وہ اپوز کرنا چاہیے، اس کے جو ہے نا وہ اگینسٹ ہونا چاہیے، کیونکہ وار جو ہے وہ کوئی ہیلدی چیز نہیں ہے۔ یہ ہماری سوسائٹی کو، ہماری نارمس کو، ویلیوز کو، کلچر کو، ہماری اکنامی کو، اینڈ ایون کہ ہمارا جو فیتھ ہے اس کو بھی جو ہے وہ ڈسٹرائی کر دیتی ہے۔ آج کے لیکچر میں بس اتنا ہی۔ آئی ہوپ کہ یہاں تک یہ جو پوائم ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ مائی چینل۔